قول نمبر 94، خیر کی تشریح. بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ علیہ السلام سے خیر کے بارے میں سوال کیا گیا تو فرمایا کہ خیر مال اور اولاد کی کثرت نہیں ہے، خیر علم کی کثرت اور حلم کی عظمت ہے، اور یہ ہے کہ لوگوں پر عبادت پروردگار سے ناز کرو، لہذا اگر نیک کام کرو تو اللہ کا شکر بجا لاؤ، اور برا کام کرو تو استغفار کرو، اور یاد رکھو کہ دنیا میں خیر صرف دو طرح کے لوگوں کے لیے ہے، وہ انسان جو گناہ کرے تو توبہ سے اس کی تلافی کر لے، اور وہ انسان جو نیکیوں میں آگے بڑھتا جائے۔